जी अस्सलाम वालेकुम। जी, so today's topic is Hazrat Maryam's life and what we should understand from Hazrat Maryam's ayat, because we read them as a story, but there is a lot of wisdom. There is a lot of it has been used metaphorically. तो हमें सबको इसके साथ relate करना है, and it's not just for women. It is for men also to understand the women, the nisa in Quran refers refers to feminine. So feminine is and masculine, both sides are in every human being. तो चाहे आप मर्द हो या औरत हो, आपकी एक emotional feminine side होती है, which refers to nurturing, which refers to caring, feeling, emotions. And then you have a masculine side, which is, of course, stronger in men, but it is also there in women also, which means you have the logic, the reasoning, the thinking, and it also translates into decision making ability. So ये सब चीजें जो हैं ये masculine traits में आती हैं of personality, और feminine traits में आपकी आती हैं feeling, emotion, and caring and nurturing. So ये दोनों चीजों का जो combination होता है उससे आपकी personality बनती है. So हजरत मरियम का जब जिक्र होता है तो हजरत मरियम को आप फेमिनिन साइड से देखेंगे, अपनी फेमिनिन साइड, एवरीबडी हु इज लिसनिंग. ठीक है जी. तो अब ये हम आयतें पढ़ेंगे तो इसमें आप अपने साथ रिलेट कीजिएगा. सो औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. First ayat I'm going to read from Surah 12, ayat number 3. Surah Yusuf, ayat number 3. Nahnu nakussu alayka, हम आपके साथ रिलेट करते हैं. नकुस्सु, इस किस्से को आपके साथ रिलेट करते हैं. आसनल कससे, द मोस्ट ब्यूटिफुल कसस, द ब्यूटिफुल ऑफ स्टोरीज, रिलेटेबल स्टोरीज. बिमा अवहैना इलैका हाज़ल कुरान, जिसको हम रिवील करते हैं, वही करते हैं आपकी तरफ इस कुरान में से. व इन कुंता मिन कब्लिही लमिनल गाफिलीन, और बेशक आप इससे पहले गफलत वालों में से थे, मीनिंग यू वर अनअवेयर, अनकॉन्शियस ऑफ दिस. नेक्स्ट आयत आप देखिए, सूरा 3 आयत 33. सूरा आले इमरान आयत नंबर 33. इन्ना लाहस्तफा आदमा व नूहा, बेशक अल्लाह ने चूज किया आदम और नूह को, व आला इब्राहीमा, और इब्राहीम की आल को, व आला इमराना अलल आलमीन, और इमरान की आल को आलमीन के ऊपर. तो यहाँ अल्लाह हैज चोजन, जो अल्लाह ने एक आयत में जिनको वो दर्जा दिया है, हजरत आदम, हजरत नूह, हजरत इब्राहीम की फैमिली और हजरत इमरान की फैमिली. Imran word comes from Umar. So Umar, somebody who has spent some good time doing service to Allah. अगर आपने अपनी जिंदगी में किसी भी चीज में, किसी काम में भी, in some area, it doesn't have to be your entire self. It means किसी खास जगह पे आपने अल्लाह की सर्विस की है and उसमें कोई good enough time गुजारा है, so that is your Imran side. आपने कोई उम्र गुजारी है तो आपके अंदर वो गुडनेस, उसकी उस एक्शन की जो एक अच्छाई है वो आपके अंदर मौजूद है. इसको अब यहाँ से शुरू करेंगे. ज़ुर्रियातम बादुहा मिन बाद, दे आर ऑफस्प्रिंग्स, चिल्ड्रन उनमें से बाज बाज के एक दूसरे के. वल्लाहु समीउन अलीम, एंड अल्लाह इज ऑल हियरिंग, ऑल नोइंग. इस कालत इम्राअतु इमराना, जब कहा इमरान की वाइफ ने. अब इमरान की वाइफ कहती हैं. सो एक इंसान जिसने कुछ जिंदगी का हिस्सा अल्लाह की सर्विस में, अल्लाह की रजा के मुताबिक गुजारा है, अब उनकी वाइफ कहती हैं व्हेन शी इज एक्सपेक्टिंग, रब्बे इन्नी नजर तो, ए मेरे रब, मैं डेडिकेट करती हूँ, लका माफी बतनी, उसको आपके लिए जो मेरे बतन में है. बतन मीन्स योर इनसाइड, योर इनर मोस्ट सेल्फ.
So whatever I have in my innermost self, I dedicate to your service. Muharraran, liberating myself, fatakabbal minni, तो आप मुझसे इसको कबूल कर लीजिए. Liberating myself कि आप जो भी कंसीव करते हैं वो अल्लाह की नज़र कर देते हैं कि अल्लाह ताला ये आपकी नज़र है, अब आप इसको लेके चलिए, गाइडेंस दीजिए, प्रोटेक्शन दीजिए, ये आपकी सर्विस में मैं आपकी नज़र कर रही हूँ, अपनी जो भी मेरे इनसाइड ऑफ माई सेल्फ है, अपनी इनर मोस्ट डिजायर्स आई डेडिकेट टू यू. आप इसको कबूल कर दें एंड आई लिबरेट माई सेल्फ. सो जब भी आपको बोझ महसूस होता है अंदर, कोई तनाव महसूस होता है, आपको लगता है टू मच बर्डन, यू डेडिकेट इट टू अल्लाह कि जो भी मेरे अंदर क्या चीज़ है मुझे नहीं पता है, प्लीज रिलीज मी फ्रॉम इट, यू टेक इट फ्रॉम माई साइड. इन्नका अंत समीउल अलीम, बेशक आप सुनने वाले और इल्म रखने वाले हैं. फलम्मा वदाअतहा, और फिर when she was delivered, जब उन्होंने उसको डिलीवर किया, कालत, तो कहा, रब्बे इन्नी वदातुहा उनसा, ए मेरे रब, मैंने तो डिलीवर की है एक मुअन्नस, अ फीमेल. सो जब आप समझते हैं कि अल्लाह की सर्विस में आप कोई चीज़ डेडिकेट करेंगे तो आपको लगता है कि वो कोई काम होगा, कोई मैस्कुलिन चीज़ होगी जो कि उठ खड़ा होगा और कुछ अल्लाह की सर्विस में कुछ काम करेगा, मेहनत करेगा. ये तो इमोशन आ गई, मुअन्नस आ गई, फीमेल आ गई. तो अल्लाह से जब आपने दुआ मांगी कि अपनी सर्विस के लिए मुझे कोई चीज़ दीजिए, मैं डेडिकेट करती हूँ, तो अल्लाह ने इमोशन दी. नाउ व्हाट इज दैट इमोशन? तो वो सवाल करती है कि ये तो मुअन्नस आ गई, उनसा. वल्लाहु आलमु बिमा वदाअत, और अल्लाह को इल्म है जो उन्होंने डिलीवर किया. वलैसा ज़करु कल उनसा, और नहीं है मुज़क्कर, मेल is not like the female. Now that is the difference, कि मुज़क्कर जो है वो फीमेल की तरह नहीं है. आप इमोशन, your feeling, your intention is very important for the service of Allah Ta'ala. It is just not your logic and your reasoning and your action that is needed. The intent, the emotion, the motivation behind it is equally important. In fact, that comes first. तो जब भी आप अल्लाह ताला की सर्विस में जाने के लिए इंटेंशन करते हैं तो वो इंटेंशन की जो फीलिंग आती है ना, आपका जो दिल कहता है, वहां से आप शुरू करते हैं. तो उसका आना पहले जरूरी होता है. वो आपके अंदर आएगा, उसको फिर आप ट्रांसलेट करेंगे इनटू सम डूएबल एक्शन or some logic or anything that you will take step forward with. व इन्नी समैतुहा मरियमा, और मैंने उसका नाम रखा है मरियम. व इन्नी उईज़ुहा बिका, और बेशक मैं उसको आपकी प्रोटेक्शन में देती हूँ. व ज़ुर्रियातहा मिनश शैतानिर रजीम, और उसकी ऑफस्प्रिंग्स, उसकी ज़ुर्रियत को रजम किए गए, स्टोन्ड, रिजेक्टेड शैतान से. तो she is protected, Maryam and her offspring is protected from शैतान रजीम, क्योंकि उन्होंने उसकी पैदाइश से पहले ही अल्लाह की नज़र उनको कर दिया था, तो वो फिर अल्लाह ने उनको अपनी प्रोटेक्शन में रखा. फतकब्बलहा रब्बुहा, और फिर कबूल किया उनको उनके रब ने. बिकबूलिन हसनिन, बहुत खूबसूरत तरीके से कबूल किया. व अम्बतहा नबातन हसना, और उनकी परवरिश की, नबातात इज लाइक ग्रोथ, उनकी ग्रोथ की बहुत खूबसूरत तरीके से. तो ये अब आपकी, नाउ स्टार्ट थिंकिंग अबाउट योर सेल्फ, बिकॉज वी आर लुकिंग इनवर्डली, वी आर इंट्रोस्पेक्टिंग. तो जब आप अंदर अपने देखेंगे, तो जब भी आप अल्लाह की सर्विस की ख्वाहिश करते हैं तो एक आपके अंदर फीलिंग और इमोशन पैदा होता है. वो इमोशन प्योर होता है और वो प्रोटेक्टेड होता है, अल्लाह उसकी हिफाजत करते हैं. तो उस इमोशन को लेकर फिर आप आगे बढ़ते हैं, क्योंकि आपने एक सिद्ध के दिल से, खुलूस से दिल से नियत की होती है. मर यम मीन्स इंटेंशन, मर मीन्स ऑफ द ऑर्डर.
So you make an intention of a task, of any task which is not yet visible to you, not yet known to you, but any task that may come going forth, उसकी आप intention करते हैं कि अल्लाह ताला मुझे तौफीक अता करें कि मैं आपकी सर्विस कर सकूं, आपकी रजा के मुताबिक काम कर सकूं. वकफला वकफलहा जकरिया, और उनकी कफालत की जकरिया ने. कफालत is again taking care, she needs caretaker. तो Zakaria comes from the word zikr. So again, the remembrance of Allah is alongside. तो जब भी आप इस किस्म की इमोशन को परवान चढ़ाएंगे अपने अंदर, साथ साथ अल्लाह का जिक्र रहेगा. सो उसके साथ साथ इसकी कफालत होगी. कुल्लमा दखला अलैहा, हर दफा जब वो दाखिल होते थे उनके पास, जकरिया, अल मेहराब, मेहराब के अंदर, वजदा इन द चेम्बर, वजदा इंदहा रिज्का, तो वो पाते थे उनके पास रिस्क. शी ऑलवेज हैड सस्टेनेंस फ्रॉम अल्लाह. काला, उन्होंने कहा, या मरियमु अन्ना लकी हाजा, ए मरियम ये कहाँ से आता है आपके पास रिस्क. कालत हुआ मिन इंदिल्लाहि, शी सेज ये अल्लाह के पास से है. तो जब आप इस किस्म की इंटेंशन करते हैं तो अल्लाह ताला आपकी सस्टेनेंस के लिए, उस इमोशन की सस्टेनेंस के लिए, जिस तरह आपने भी बात बताई, कोई चीज़ आई तो आपके अंदर एक इमोशन थी, उसको आपने कनेक्ट कर दिया तो फौरन आपकी एक नरिशमेंट पहुंच जाती है. तो जब भी आप कोई अल्लाह की तरफ इस तरह से इंटेंशन, इमोशन डेडिकेट करते हैं तो अल्लाह ताला उसके लिए रिस्क साथ साथ भेजते हैं. मीनिंग कि उसको सस्टेन करने के लिए यू कीप गेटिंग कॉन्फर्मेशंस फ्रॉम आउटसाइड. इन्नल्लाह यर्ज़ुकु मन यशा, बेशक अल्लाह रिस्क देते हैं जिसे चाहते हैं, बगैर हिसाब, बगैर किसी हिसाब के, विदाउट मेजर. हुनालिका दआ ज़करिया रब्बाहु, और फिर यहाँ पे ज़करिया ने उनके रब से दुआ की. अब ज़करिया भी आई थिंक आई होल्ड इट टिल हियर बिकॉज वो फिर ज़करिया का इंस्टेंस स्टार्ट हो जाएगा. तो यहाँ तक आप समझ लीजिए कि किस तरह से मरियम हमारे अंदर की इमोशन है, हमारे अंदर की फीलिंग है, उनकी जो केयर है वो अल्लाह के जिक्र के साथ होती है. She has been born because we dedicated our service, our emotion, our feeling to Allah Ta'ala, and Allah Ta'ala protects her and the growth, further growth from shaitan. आप 42 देख लीजिए इसी सूरा की, सूरा 3 की आयत 42. व इस कालतिल मलाइकातु, और जब कहा मलाइका ने, या मरियमु ए मरियम, इन्नल्लाह अस्तफा के, बेशक अल्लाह ने आपको चुन लिया है, he has chosen you, व तहरा के, और आपको प्योरीफाई किया है, तहारत दी है, वस्तफा के अलन निसाइल आलमीन, and he has chosen you above women of all worlds, women and emotions of all worlds. तो सबसे सुपीरियर इमोशन वो है जो आप अल्लाह की तरफ डेडिकेट करते हैं. या मरियम मुकनुती लिरब्बिका, ए मरियम, अब मरियम क्या करती है, अल्लाह की, अपने रब की फर्मा बरदार होती है, वसजुदी, और सजदा करती है, वरकाई मअर राकिईन, और रुकू करती है रुकू करने वालों के साथ. So she bows down, sajda is full prostration and ruku is half submission. जब आप घुटनों पे अपने हाथ रख के half submission, half bow करते हैं, तो रुकू करती है रुकू करने वालों के साथ, which means कि वो कलेक्टिव के साथ करती हैं. तो यहाँ पे जमात का भी एक आपको कॉन्फर्मेशन मिल जाती है कि ख़वातीन ने भी जमात के साथ पढ़ना होता है, बिकॉज इट इज़ ऑल कनेक्टेड. सो आपकी अपनी आइसोलेशन में ग्रोथ नहीं होती है, सबके साथ ग्रोथ होती है. इवन स्पिरिचुअल ग्रोथ जो है लोगों के साथ मिल के होती है, लोगों के साथ मिल के सबमिट करना होता है और अल्लाह का फरमा बरदार है.
جی نیکسٹ آپ نیکسٹ آیت بھی دیکھ لیں، سورہ اسی کی سورہ 3 کی 44. ذالکا من انباء الغیب، یہ خبریں غیب کی ہیں، نوحی ہے الیکا، جنہیں ہم آپ کی طرف وحی کرتے ہیں. we reveal these unseen things to you. وما کنتا لدیہم، اور نہیں تھے آپ ان کے درمیان، از یلقون اقلامہم، جب وہ اپنے کلموں سے، اپنے پینس سے لکھائی کر رہے تھے ان کے اگینسٹ. ایہم یکفلو مریم، کہ کون کفالت کر رہا ہے مریم کی. وما کنتا لدیہم، اور نہیں تھے آپ ان کے درمیان، از یختصمون، when they were disputing about different things. اس قالت الملائکۃ، پھر کہا ملائکہ نے، یا مریم، اے مریم، ان اللہ یبشرکی بکلمات منہ، بے شک اللہ آپ کو بشارت دیتے ہیں ایک کلمے کی اپنے پاس سے، آپ کے لیے، فرام ہم. سو مریم کو ملائکہ فرشتے بتاتے ہیں کہ یو ول گیٹ a good news of a child, about a child, جو کہ who is the word of Allah. So جب حضرت عیسیٰ کی بات ہوتی ہے تو ان کے لیے کلمت اللہ کا لفظ ہے، the word of Allah, because that is the pure form of expression of اللہ تعالیٰ's spirit. اسمہ المسیح عیسی ابن مریم، ان کا نام ہے المسیح، مسح سے نکلا ہے the one who touches, who has a healing touch. عیسی ابن مریم، جو کہ عیسیٰ ہے son of مریم. وجیہن فی الدنیا والآخرہ، اور ان کا he is held in honor in this world and in the hereafter. ومن المقربین، اور وہ اللہ کے قریب لوگوں میں سے ہیں. جی وَيُكَلِّمُ النَّاسَ فِي الْمَهْدِ وَكَهْلًا، اور وہ بات کریں گے انسانوں سے اپنے مہد اس جھولے میں بھی، جو اپنا ان کا کریڈل ہے، وَكَهْلًا، اور میچورٹی میں بھی، میننگ اپنی چائلڈہڈ میں بھی بات کریں گے اور اپنی میچورٹی میں بھی. وَمِنَ الصَّالِحِينَ، اور وہ اصلاح کرنے والوں میں سے ہوں گے. اصلاح میننگ he will continuously correct himself. تو صالحین ہم جب بھی استعمال کرتے ہیں تو کریکشن اسی کی ہوتی ہے جو کہ کوئی آپ نے غلطی کی ہوتی ہے. تو انبیاء اور all صالحین. سو مطلب آپ جب ایمان لاتے ہیں تو اپنے اعمال کی اصلاح کرتے ہیں، تو یہ انبیاء کی اتباع ہوتی ہے، یہ ان کی فالوئنگ ہوتی ہے. All انبیاء are صالحین. And this is what we have to understand also, کہ it's not about کہ آپ پرفیکشن میں آئیں گے کسی بھی وقت. You are going to continue improving, correcting, and that is what is required of us. That is what Anbiya also did. So realistic ہونے کی ضرورت ہے. Unrealistic expectations یا interpretations نہیں ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ نے وہ بھی انسانوں کی طرح ہی بھیجے ہیں، تو ہمیں بھی وہ اسی طرح کا سبق ملتا ہے. قالت رب انا یکون لی ولد، تو مریم کہتی ہے اے میرے رب، کیسے ہو سکتی ہے مجھے کوئی اولاد، ولم یمسسنی بشر، جب مجھے کسی بشر نے ٹچ نہیں کیا. کالا کذالک اللہ یخلق ما یشاء، اللہ نے فرمایا اسی طرح اللہ کریٹ کرتے ہیں جیسے چاہتے ہیں. اذا قضا امرن، جب کوئی فیصلہ ہو جاتا ہے کسی آرڈر کا، کسی کام کا، فانما یقول لہ، تو وہ کہہ دیتے ہیں اس کو کن، ہو جا. فیکون، تو وہ ہو جاتا ہے. So she is questioning کہ I have not been touched by anyone, how can I have a child? Now this is again spiritual. تو جب اب آگے ہم پڑھیں گے کہ یہ حضرت مریم کی جو کنسیپشن ہے اس کے کیا پیچھے جو ہے کانسیپٹ ہے، کہ اگر آپ اپنے آپ کو اللہ کی طرف جب ڈیڈیکیٹ کرتے ہیں، اللہ کی سروس میں رکھتے ہیں، you don't have to be affected by externally. آپ کو اللہ کی طرف سے ڈائریکٹ ریویلیشنز آتی ہیں، ڈائریکٹ کنسیپشن ہوتی ہے، and that is what we are going to see from the ayat. سورہ 19 آیت 16 دیکھ لیجیے. اپنے آپ کو جب آپ آئسولیٹ کریں گے نا دنیا سے، اسی لیے آپ دیکھتے ہیں لوگ اعتکاف میں بیٹھتے ہیں،
لوگ تھوڑی دیر کے لیے ریٹریٹ ریکلوز ان جگہوں پہ جاتے ہیں، اپنے آپ کو دنیا سے سوری 19 کی 16 دنیا سے جب آپ الگ کر کے کٹ آف کر کے جب سیپریٹ ہوتے ہیں اور آپ فوکس کرتے ہیں اللہ کی طرف، ریفلیکٹ کرتے ہوئے، انٹروسپیکٹ کرتے ہوئے، سوچتے ہوئے، تو آپ کو آپ کی آنکھیں کھلتی ہیں، آپ کو انفارمیشن آتی ہے، اور آپ کو اللہ کی طرف سے گائیڈنس بھی آتی ہے، اپنے بارے میں سمجھ آتی ہے، اور اس کے بعد پھر آپ آگے اس کی بیسس پر آگے اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرتے ہیں، کریکٹ کرتے ہیں، ریکیلیبریٹ کرتے ہیں، ریسیٹ کرتے ہیں۔ سورہ 19 آیت 16، وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مَرْیَمَ، اور ذکر کریں کتاب میں مریم کا، اِذِ انتبذت من اہلها مکانا شرقیہ، جب وہ ڈیٹیچ ہو گئیں اپنی فیملی سے، سو میننگ جو ان کے سراؤنڈنگ میں لوگ ہیں، جو ان کی سراؤنڈنگ میں تھاٹ پروسیس چل رہا ہے، انفارمیشن چل رہی ہے، سب کو ایک سسٹم چل رہا ہوتا ہے، شی withdrew from that. So she separated herself مکانن شرقیہ to a place in the east. مشرق، مشرق is symbolic of the sun, meaning جہاں سے روشنی آ رہی ہے، جہاں سے enlightenment آ رہی ہے، تو اللہ کی طرف آپ دیکھتے ہیں to a place where you are receiving some light. فَاتَّخَذَتْ مِن دُونِهِمْ حِجَابًا، اور انہوں نے اخذ کیا اپنی فیملی سے، ان لوگوں سے، حجاب. حجاب is now the veil, the separation. So she brought a block, a separation between herself and the rest of the people. تو جب بھی آپ اپنے آپ کو آئسولیٹ کر کے آؤٹ سائڈ انفلوئنسز سے اپنے آپ کو بند کر کے ذرا اپنے پاس آپ سوچتے ہیں نا، تو پھر آپ اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں اور سوچتے ہیں، اور اپنے جو زندگی کے معاملات جن کے بارے میں آپ کوئی کلیئرٹی چاہتے ہیں، وہ کلیئرٹی آپ کو آ جاتی ہے. دیٹ از ہاؤ دا تھاٹ پروسیس is not influenced by the external. آپ کیونکہ ہم جاتے ہیں لوگوں سے بات کرتے ہیں تو وہ ہر کوئی اپنی اپنی رائے دے رہا ہوتا ہے، پھر جب آپ چپ کر کے لوگوں سے ہٹ کے جب آپ اندر سوچتے ہیں تو پھر آپ کو اندر سے آواز آتی ہے، اور وہاں پہ اللہ سے آپ کا کنیکشن زیادہ اسٹرانگ ہو جاتا ہے. فَأَرْسَلْنَا إِلَيْهَا رُوحَنَا، تو ہم نے بھیجا اس کی طرف ہماری روح میں سے، تو اللہ پھر بھیجتے ہیں اپنی اسپرٹ میں سے. And the spirit is understanding. روح means the understanding. So Allah sends that to her. فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا، تو وہ مثال ہو گیا ان کے لیے جیسے بشر ہے، proportioned, even. سویہ means even. A very balanced concept comes to her. So یہاں پہ آپ اس کو ریڈ کیجئے، not like a human being is coming to her, a concept comes to her. A conceptual understanding is received by her, which is a very balanced point of view. قالت she says انی اعوذ بالرحمن منکا، بے شک میں پناہ مانگتی ہوں رحمان کی آپ سے. جب بھی اللہ الرحمن یوز کرتے ہیں موسٹ گریشیس، تو سورہ رحمان سے ہمیں پتہ چلتا ہے علم القرآن، تو قرآن کا علم دیتے ہیں. الرحمن علم القرآن. He uses this attribute of his when he is giving us the knowledge of Quran. So that is the graciousness of Allah Ta'ala کہ ہم سے وہ اپنے علم میں سے شیئر کرتے ہیں. تو here she says کہ میں پناہ میں آتی ہوں الرحمن کی، کہ یہ نالج جو آ رہی ہے وہ رحمان کی طرف سے ہی آ رہی ہے نا، کہ کہیں اور سے آ رہی ہے. ان کنتا تقیہ، اگر آپ ہیں کہ آپ اللہ سے خوف کھاتے ہیں، if you do fear Allah. کالا he said انما انا رسول ربک، بے شک میں رسول ہوں آپ کے رب کا، لِأَحَبَ لَكِ غُلَامًا زَكِيًّا، تاکہ میں گرانٹ کروں آپ کو ایک غلام، a youth which is pure, زکیہ justified pure youth. Again, last time we discussed کہ جو آپ کے بیٹے ہوتے ہیں یا بیٹیاں ہوتی ہیں وہ آپ کی ایوالوڈ فارم ہوتی ہیں، آپ کی نیکسٹ گروتھ ہوتی ہے. تو اسی طرح جب آپ کو قرآن میں ذکر آتا ہے اس کا، تو آپ اپنے لیے جب اس کو سمجھیں گے تو آپ سمجھیں کہ آپ کی ایوالوڈ سوچ آپ کے پاس آ رہی ہے، تو آپ کو ایک مینٹلی
آپ کو ایک اسپرچوالٹی کا نیکسٹ لیول عطا کیا جائے گا. قالت she says انا یکون لی غلامن, کیسے ہو سکتا ہے مجھے کوئی غلام, کوئی بیٹا. ولم یمسسنی بشر, جبکہ مجھے کسی بشر نے افیکٹ نہیں کیا. ولم اکو بغیہ, اور نہ ہی میں نے کوئی غلط کام کیا ہے. اسی آپ کو لیسنس کیسے آتے ہیں؟ آپ کسی سے انفلوئنس ہوتے ہیں تب آپ کو سیکھتے ہیں آپ اس سے, یا پھر آپ کوئی کام کرتے ہیں, یو گو دی ادر وے اینڈ دین یو ایکسپیرینس اٹ اینڈ دین یو ریئلائز اوہ یہ تو اس طرح سے تھا تو یہ غلطی. اسی طرح آپ کو وزڈم آتی ہے. آپ کی جو بیلنس آپ کی تھاٹ پروسیس میں آتا ہے وہ آپ کی دونوں انلائٹنڈ اور ڈارک سائڈ کے بیلنس سے آتا ہے. دونوں کو آپ نے آگے لے کے چلنا ہوتا ہے, پھر آپ کو سمجھ میں آتی ہے کہ اس کی لمٹس اینڈ باؤنڈریز کہاں تک ہوتی ہیں, جو چیز آپ سمجھ رہے ہوتے ہیں. کوئی بھی وزڈم کی چیز ہو اس میں آپ کو کر کے پتا چلتا ہے کہ اس سے زیادہ کیا تو یہ غلط کام ہوگا, اس کو ادھر حدود میں رکھتے ہوئے کرنا ہے, اس کا یہ فائدہ ہے, and this is how it is to be used. So that is how we learn lessons and wisdom. کالا کذالک, تو انہوں نے کہا بس اسی طرح ہے. کالا رب کے ہوا علیہ ہین, this is very easy for your Lord, for your Rabb. وَلِنَجْعَلَهُ آیَةً لِلنَّاسِ, اور تاکہ ہم بنا دیں اس کو a sign for people. وَرَحْمَةً مِنَّا, اور رحمت ہماری طرف سے. وَكَانَ أَمْرًا مَقْضِيًّا, اور یہ آرڈر جو ہے, this matter is already decreed, یہ پورا ہونے والا ہے. This is how it is done. فَحَمَلَتْهُ فَانْتَبَذَتْ بِهِ مَكَانًا قَصِيًّا, and then she conceived him. So she conceives the spirit, she conceives the message. ہمیں بھی جب کوئی میسج سمجھ میں آتا ہے انیشیل سٹیجز میں, we keep it to ourselves. ایک آپ کو فیلنگ آتی ہے کہ اس کو سنبھال کے, keep that feeling and thought process within you and keep it protected till the time we feel that we are ready to pass it on to anyone. So this is actually the conception of the message. And then she retires with it, or she again withdraws with it to a far off remote place. تو آپ اس کو اپنے اندر کہیں دور رکھتے ہیں سنبھال کے, اس conceptual understanding کو, تاکہ کوئی اس کو افیکٹ نہ کر پائے, کوئی اس کو ایڈلٹریٹ نہ کر پائے, کوئی اس میں کوئی جو ہے نا کوئی بات ایسے نہ کرے جس کی وجہ سے آپ کو پھر ڈاؤٹس آ جائیں. تو آپ جب بھی کوئی پیور میسج ریسیو کرتے ہیں تو آپ اس کو سارے قسم کے ڈاؤٹس اور چیزوں سے بچاتے ہیں. فَجَاءَهَا الْمَخَاضُ, اور پھر جب آئیں ڈیلیوری کا ٹائم, إِلَى جِزْءِ النَّخْلَةِ, تو it drove her to the trunk of a palm tree. اب ڈیلیوری کس چیز کی ہوتی ہے؟ اس میسج کے حوالے سے جتنی ہمارے اندر فالس بلیفز ہوتے ہیں, کیونکہ آپ نے جب کوئی اسپرٹ سمجھنی ہوتی ہے کسی چیز کی, کوئی وزڈم اللہ کی طرف سے, تو آپ کو اپنے سارے پرانے فالس بلیفز ایلیمنیٹ کرنے ہوتے ہیں. تو وہ چیز جو ہے بڑی پینفل ہوتی ہے, بیکاز آپ کو ڈیٹیچ ہونا پڑتا ہے, آپ کو کریکشن کرنی پڑتی ہے, آپ کو دیکھنا ہوتا ہے کہ یہ ٹریڈیشنلی تو ہم یہ کرتے آئے ہیں, یہ کام غلط ہے, اس کو چھوڑنا ہوگا. اینڈ اینی ٹائم یو آر بریکنگ یور پیٹرنس, any time you are correcting yourself, you have to get out of your comfort zone, and you have those labor pains of delivery, because you're delivering the falsehood to make space for the pure message. اور یہ پروسیس ہمارا مینٹل بھی ہوتا ہے, جس کو ہم پھر دیکھتے ہیں, اسی کی مینیفیسٹیشن پھر فزیکل ہوتی ہے. قالت یا لیتنی متو قبل ھذا, تو وہ کہتی ہیں کہ کاش کہ مجھے موت آ جاتی اس سے پہلے. وَكُنْتُ نَسْيًا مَنْسِيًّا, اور میں ہو جاتی کوئی بھولی ہوئی چیز میں سے. So again we face death of our old version. جب بھی آپ کوئی غلط چیزیں ڈیلیور کرتے ہیں اپنے سسٹم سے, اپنے بلیف سسٹم میں سے خارج کرتے ہیں غلط قسم کے بلیفز کو, تو آپ کی وہ چیز ڈیتھ فیس کرتی ہے. اس کا پین بھی ہوتا ہے, اس کا ڈسکمفرٹ بھی ہوتا ہے, لیکن پھر آپ کو کرنا ہوتا ہے.
کیونکہ آپ نے اگر آگے بڑھنا ہے، ایوالو کرنا ہے، اسپرچولی اپنے آپ کو آگے لے کے بڑھنا ہے، تو آپ کو یہ چیزیں بہتر ہوتا ہے خود کر لیجئے. لیکن پھر اللہ کا جو پروسیس ہوتا ہے اگر آپ نہیں کر پاتے ہیں تو اللہ کی طرف سے وہ ہوتا ہی ہوتا ہے، تو اس میں ہونا ہی ہے. سو یہ نیچرل طریقہ ہے اور یہ آپ کی بہتری کے لیے ہوتا ہے. سو دیز آر گروتھ پینس دیٹ وی ایکسپیرئنس. آپ اپنے بچوں کو بھی جب سکھاتے ہیں نا تو آپ اپنے بچوں کو کہتے ہیں دے میں کمپلین اینڈ کریب اباؤٹ تھنگز اباؤٹ ورکنگ اباؤٹ. آپ کہتے ہیں کوئی بات نہیں بیٹا، ایسے ہی ہوتا ہے، دس از دا وے آف لائف. چیزیں اسی طرح بہتر ہوتی ہیں. یو ہیو ٹو اسٹرگل ایٹ ٹائمز، یو ہیو ٹو گو تھرو دا گرائنڈ، یو ہیو ٹو ڈیولپ گریٹ، یو ہیو ٹو دس بلڈس کیریکٹر. سو you go through all these things. آپ کے بچپنے کے جو بلیفس ہوتے ہیں وہ آپ کو چھوڑنے پڑتے ہیں. تو maturity requires that you gradually, and this is a continuous process, you move on to the next stage of life. You will have to give up your old belief systems, your ways of doing things, and you will acquire better ways. تو آپ نے بہتری تو لانی ہے جب تک آپ زندہ ہیں. تو اس بہتری کو لانے کے لیے پچھلے طریقوں کو سفٹ آف کر کے ان کو نکالنا ہوتا ہے. فنادہا من تحتہا، اور پھر آواز آئی نیچے سے from beneath the palm tree، اللہ تحزنی قد جعل ربک تحتک سریا، کہ آپ پریشان نہ ہوں، grieve not, your Lord has provided a rivulet beneath thee، آپ کے پاس ایک نہر، ایک سٹریم بہ رہی ہے. تو ٹھنڈک، آسانی ساتھ ساتھ اللہ کی طرف سے آتی ہے. فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. مشکلات آتی ہیں بہتری کے لیے، آپ کو کلینز کرنے کے لیے، پیوریفائی کرنے کے لیے، آپ کو لیسنز سکھانے کے لیے، آپ کی اٹینشن دلانے کے لیے کہ یہ چیز بہتر ہے، اس کو چوز کیجیے. مشکل لگ رہی ہوگی، انکمفرٹیبل لگ رہی ہوگی، چیزیں جو آپ کے پاس ہیں، انسان صرف یوز ٹو ہوتا ہے. لیکن نئی چیزوں کے ساتھ اڈاپٹ کرنے میں اگر آپ ایمان کے ساتھ آپ آگے بڑھیں گے انشاءاللہ، یو ہیو ٹو ٹیک دا لیپ آف فیتھ، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہت ہیلپ آتی ہے. تو انیشیل آپ کو سفر کرنا پڑتا ہے، بٹ دین یو آر provided with nourishment, you're provided with sustenance and comfort. So the stream symbolizes the comfort. وَهُزِّي إِلَيْكِ بِجِزْءِ النَّخْلَةِ، and shake towards yourself the trunk of the palm tree. تُسَاقِطْ عَلَيْكِ رُطَبًا جَنِيًّا، تو وہ گرائے گا آپ کے اوپر fresh dates, moist dates. فَكُلِي وَاشْرَبِي، پھر کھائیں اور پئیں، وَقَرِّ عَيْنًا، اور اپنی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچائیں. فَإِمَّا تَرَيْنَ مِنَ الْبَشَرِ أَحَدًا، اور اگر آپ دیکھیں کسی بھی انسان کو، کسی بشر کو، فَقُولِي، تو کہیں، انی نَذَرْتُ لِلرَّحْمَٰنِ صَوْمًا، میں نے نظر کیا ہے رحمان کے لیے روزہ، a fast. This is fast of speaking. I'm not going to talk about this right now. There is a time of communicating. Before that, when you're receiving, you do not communicate and share everything. So you wait, you let it all sink in, settle down, make sense of it all, practice it, and then you communicate it to everyone. فَلَنْ أُكَلِّمَ الْيَوْمَ إِنْسِيًّا، I will not enter into any talk with any human being this day. فَأَتَتْ بِهِ قَوْمَهَا تَحْمِلُهُ، اور پھر وہ اپنی قوم کے پاس لے کر آئیں، bearing him. قالو، تو انہوں نے کہا، یا مریم لقد جئت شیئا فریا، یہ آپ کیا چیز لے کر آئی ہیں مریم، invented. سو جب بھی آپ کوئی نئی چیز سمجھتے ہیں اللہ کی طرف سے، کوئی اسپرچول انڈرسٹینڈنگ آپ کو آتی ہے اور آپ لوگوں کو جب پریزنٹ کرتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں اب آپ کیا بات کر رہے ہیں. سو یہ ہمارے ساتھ ہوتا ہے کہ یہ کیا بات ہوئی، this is something new, we are not used to this, this is not against, this is not what the traditional understanding is. تو ان کو بھی کویسچن کیا جاتا ہے اسی طرح. and then یا اخت ہارون، ہارون کی بہن، ما کانا ابو کے کم رآ سوء، نہیں ہے آپ کے والد کہ وہ کوئی غلط کام کرتے، وما کانت امو کی بغیہ، نہ ہی آپ کی والدہ ہیں کہ وہ کوئی بغاوت کرتی ہیں، میننگ کوئی غلط کام کرتی ہیں.
So इस तरह से उनसे सवाल पूछा जाता है कि where are you coming from? Nobody has in your family has done this thing that bringing new conceptual understanding. So where are you going? फ़अशारत इलैहि, तो वो इशारा करती हैं बच्चे की तरफ। कालू कैफा नुकल्लिमु मन काना फिल महदि सबिया, तो वो कहते हैं ये कैसे बात करेगा, ये तो झूले में है अभी, जो कि झूलना झूल रहा है, मीनिंग इन हिज चाइल्डहुड ऑल्सो। तो हजरत ईसा और द स्पिरिट ऑफ अल्लाह, कलमतुल्लाह, Allah's word speaks to us in the very initial stages also. ये इसका मकसद है समझने का कि अल्लाह का जो कलाम होता है वो आपसे, आपकी लेवल 1 भी होगा ना तो आपसे बात करता है, क्योंकि वो हर इंसान के हर लेवल के लिए उसकी अंडरस्टैंडिंग जो है उसके मुताबिक समझ में आ जाती है. So this is Allah's word speaks to us even if it is new to us. काला, it says, he says, इन्नी अब्दुल्लाह है, बेशक मैं अल्लाह का बंदा हूँ, सर्वेंट हूँ, आतानियल किताबा वजआलनी नबिया, उसने अता की है मुझे किताब और बनाया है मुझे नबी. सो यहाँ तक इसको रखते हैं जी. तो अल्लाह का जो मैसेज है और हजरत ईसा का जो मैसेज है वो हम आगे पढ़ेंगे कि उससे क्या क्या, विच साइड, क्या एस्पेक्ट्स हैं जो हजरत ईसा के मैसेज से हम देखते हैं कि उनकी तरफ से हीलिंग होती है. तो हीलिंग अल्लाह के ही कलाम के थ्रू होती है. सो हीलर जो है वो अल्लाह है. तो लेकिन जो मसा करना, द टच, सो हजरत ईसा की जो एग्जाम्पल दी गई है कि वो हमें टच करते हैं, हमें अफेक्ट करते हैं, इन्फ्लुएंस करते हैं और उससे हमारी हीलिंग होती है. एंड हम अंधे होते हैं, हमें नहीं नजर आ रहा होता तो हम देखने लग जाते हैं, द इनसाइट्स दैट वी रिसीव. सो ऑल दैट इज लिंक्ड टू हजरत ईसा's मैसेज. सो ये हम अब आगे इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम किसी टाइम पढ़ेंगे. बट अभी तक यही समझिए कि इवन इफ द मैसेज इज नॉट येट स्टेबल, झूले में होना, इट्स नॉट येट स्टेबल, नॉट मैच्योर्ड, not received completely, it still speaks to us. It still makes an impact on us. And that is Allah's kalam. जी लास्ट आयत देख लीजिए, सूरह 66 की आयत 12. व मरियम अब्नता इमराना, और मरियम जो बिनते इमरान है, द डॉटर ऑफ इमरान, अल्लती ahsanat farjaha, the one who guarded her chastity, guarded her farjaha or gaps, फनफखना फीहे मिर रूहिना, तो हमने फूंका उनमें अपनी रूह में से. अल्लाह then sent her the spirit, फूंका, blew from his spirit into her. वसद्दक़त बिकलिमाति रब्बिहा, and she confirmed to the word of her Rabb. वकुतुबिही, and his books. वकानत मिनल कानतीन, और वो है obedient कानतीन, devout servants में से अल्लाह के. सो यहाँ पे हमें सबक मिलता है कि मरियम करती क्या है जिसकी वजह से वो इतनी above the world, सारी निसा, सारी खवातीन, सारी emotions से higher है. अल्लाह की obedient है, she has pure intentions, and she guards herself. She guards her modesty. So anyone who does that will receive from Allah Ta'ala the Spirit directly. तो ये जी लेसन आज का. और अल्लाह ताला फिर अपनी स्पिरिट, अपनी अंडरस्टैंडिंग, अपनी स्पिरिचुअल अंडरस्टैंडिंग में से उसमें डायरेक्टली भेजते हैं, फिर उसकी हिफाजत भी करते हैं. He makes sure that the sustenance is provided for its growth, and then it is protected also from shaitan. But the process of guidance and a process of guarding and then process of obedience has to continue alongside. तो ये जब जब आप अपनी इमोशनल साइड, अपने खुलूस को, अपनी नेक नियति को कायम रखेंगे, अल्लाह की तरफ से आपको प्रोटेक्शन और गाइडेंस रिसीव होती रहेगी. Okay जी. So I hope it was easy, a bit complicated. जी जी बिल्कुल बिल्कुल.
comes back